नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर वाफियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने ज़मान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। नवा पारा सूरत इंफाल आयत नंबर 6 to 10 लफ्ज़ी तर्जुमा। युजादिलूना का, वो आपसे झगड़ते हैं फिल हक की हक बात में, बाद अमा तबय्यना, इसके बाद के ज़ाहिर हो चुकी थी, कान्नामा गोया के युसाकूना, वो धकेले जा रहे हैं, इलल मौती, मौत की तरफ, वहम और वो यांजुरून, और वो देख रहे हैं, वैस और जब याइदुकुम, वादा करता था आपसे अल्लाहु हिदत ताइफातैनी, दो ग्रोहों के बारे में, अन्नहा कि बेशक वो लकुम तुम्हारे लिए हैं, व तवद्दूना और तुम चाहते थे, अन्ना गैर ज़ाती शौकती, तो वो ग्रोह के जो बगैर कील कांटे वाला है, बगैर हथियार वाला है, तकूनो तो हो जाए, लकुम तुम्हारे लिए, वो युरीदुल्लाहु और चाहता था अल्लाह, अंजे के यो हिक्का सच्चा साबित करे, हक का हक बिकालिमाती और अपनी बातों को, वो यक्ता और काट दे दाबिरुल काफिरीन जड़ काफिरों की, लियु हिक्का ताकि सच कर दे, हक्का दीन को, वो युबातिला और झूठा कर दे बातिला बातिल को, वलो और अगरचे कारी हल मुजरिमून नापसंद करें मुजरिम लोग, इस जब तस्तगीसूना कि जब आप फरियाद करते थे रब्बाकुम अपने परवरदिगार से, फस्तजाब आपस कबूल किया लकुम तुम्हारे लिए, अन्नी कि बेशक मैं मुमिद्दुकुम मदद करूंगा तुम्हारी, भी अल्फिन 7,000 मिनल मलाइकती फरिश्तों से, मुर्देफीन लगातार, वमा और नहीं जालाहु किया उसको अल्लाह अल्लाह ने, इल्ला मगर बुशरा खुशखबरी, वलितत्मइन्ना ताकि इत्मीनान हासिल करें, भी कुलूबिकुम इससे तुम्हारे दिल, वमा और नहीं नस्र मदद, इल्ला मगर में इंदिल्लाहि अल्लाह की तरफ से है, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला अजीजुन हकीम बड़ी ही गालिब और हिकमत। फरमाया जिस तरह आपके रब ने आपको आपके घर से हक के साथ निकाला, हालांकि यकीनन मोमिनों की एक जमात तो नापसंद करने वाली थी कि वो आपसे हक में झगड़ते थे, इसके बाद कि वो साफ जाहिर हो चुका था, जैसे इन्हें मौत की तरफ धकेला जा रहा और वो देख रहे हैं। ग़ज़वा बदर से हासिल होने वाली गनीमत की तकसीम के बारे में आपकी राय और फैसले को नागवार समझने में इनका हाल ऐसा ही है जिस तरह आपके लड़ाई के लिए निकलने के बारे में था, हालांकि दोनों ही में आपके लिए और मुसलमानों के लिए खैर ही खैर थी। गोया जब इन पर ये बात वाज़ह हो गई कि ये मार्का होकर रहेगा, तो मोमिनों में से एक गिरोह ने इस बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि वो दुश्मन का मुकाबला करने को नापसंद करते हैं, गोया कि इनको इनके देखते हुए मौत की तरफ धकेला जा रहा, हालांकि ये रवैया इनको ज़ेब नहीं देता था, ख़ास तौर पर जब इन पर वाज़िया हो गया था कि इनका घर से निकलना हक पर मबनी है, ये अल्लाह ताला का हुक्म है और वो इस पर राज़ी है। इस सूरत हाल में ये बहस करने का मुकाम नहीं था। बहस करने का महल और मुकाम वो होता है जहाँ हक में इश्तबा और मामले में इल्तबास हो, वहाँ बहस करना मुफीद होता है, लेकिन जब हक वाज़िया और जाहिर हो जाए तो इसकी इताअत और इसके सामने सर तस्लीम खम करने के सिवा कोई और सूरत नहीं रहती। सूरत बकरा में फरमाया कि तुम पर लड़ना लिख दिया गया है, हालांकि वो तुम्हें नापसंद है, और हो सकता है कि तुम एक चीज़ को नापसंद करो और वो तुम्हारे लिए बेहतर हो, और हो सकता है कि तुम एक चीज़ को पसंद करो और वो तुम्हारे लिए बुरी हो, और अल्लाह जानता है और तुम नहीं जानते। अगली आयत में अल्लाह ताला ने मुसलमानों की इसी ज़हनी कैफियत को बयान किया है, और ये कैफियत इनके ईमान की कमज़ोरी की वजह से नहीं बल्कि अपनी खस्ता हाली और जंग के लिए किसी मादी तैयारी के ना होने की वजह से थी, जबकि मुशरिकीन की तादाद 1000 के करीब थी और वो पूरी तरह से जंग की तैयारी करके आए थे। फरमाया जब अल्लाह तुमसे दो ग्रोहों में से एक का वादा कर रहा था कि यकीनन वो तुम्हारे लिए होगा, और तुम चाहते थे कि जो कांटे वाला नहीं वो तुम्हारे लिए हो, और अल्लाह चाहता था कि हक को अपनी बातों के साथ सच्चा कर दे और काफिरों की जड़ काट दे, ताकि वो हक को सच्चा कर दे और बातिल को झूठा कर दे, वह मुजरिम नापसंद ही करें। अल्लाह ताला ने ईमान के साथ वादा फरमाया था, अहले ईमान के साथ, कि वो इन दो ग्रोहों यानी तजारती काफले और अबू जहल के लश्कर में से एक के मुकाबले में इनको फतह से नवाजेगा,
مسلمانوں نے اپنی تنگ دستی کی وجہ سے تجارتی قافلے کے ملنے کو پسند کیا۔ نیز قافلہ والوں کے پاس طاقت بھی زیادہ نہ تھی، لیکن اللہ چاہتا تھا کہ مسلمانوں کی مٹ بھیڑ جو ہے وہ ابو جہل کے لشکر سے ہو جائے اور حق اور باطل کا فیصلہ ہو جائے اور اللہ کی نصرت کے ذریعے کافروں کی کمر توڑ دی جائے۔ اگلی آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے ابو جہل کے لشکر سے مٹ بھیڑ کی حکمت اور مصلحت بیان کی کہ اللہ چاہتا ہے کہ باطل کی کمر توڑ دے اور حق کے پاؤں ہمیشہ کے لیے جم جائیں، اور فرمایا کہ جب آپ اپنے رب سے مدد مانگ رہے تھے تو اس نے آپ کی مدد، آپ کی دعا کو قبول کر لی کہ بے شک میں 1000 فرشتوں کے ساتھ تمہاری مدد کرنے والا ہوں جو ایک دوسرے کے پیچھے آنے والے ہیں۔ اس جنگ میں مسلمانوں کی تعداد 313 تھی، جبکہ کافرین سے 3 گنا یعنی 1000 کے قریب تھے۔ پھر مسلمان نہتے اور بے سر و سامان تھے، جبکہ کافروں کے پاس اسلحے کی بھی فراوانی تھی۔ ان حالات میں مسلمانوں کا سہارا صرف اللہ ہی کی ذات جس سے وہ گر گرا کر مدد کی فریادیں کر رہے تھے۔ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم الگ ایک خیمے میں نہایت گریہ زاری سے مصروف دعا تھے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے دعائیں قبول کی اور 1000 فرشتے ایک دوسرے کے پیچھے لگاتار مسلمانوں کی مدد کے لیے آ گئے۔ اپنی تعداد، تیاری، اسلحے کی کمی اور دشمن کا 3 گنا سے زیادہ ہونا اور ہر قسم کے اسلحے سے لیس ہونے کی وجہ سے سب مسلمان اپنے رب ہی سے مدد کے لیے فریاد کر رہے تھے۔ خصوصاً رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو نہایت ہی جز و انکسار کے ساتھ دعا فرما رہے تھے۔ سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بدر کے دن یہ دعا کی تھی کہ اے اللہ، میں تجھے تیرے عہد اور تیرے وعدے کا واسطہ دیتا ہوں، اگر تو چاہے کہ یہ کافر آج غالب ہوں تو پھر مسلمانوں کے ختم ہو جانے کے بعد تیری عبادت نہیں ہوگی۔ اس پر سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے آپ کا ہاتھ تھام لیا اور عرض کی بس اب کافی ہے۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے خیمے سے باہر تشریف لائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آیت کریمہ کی تلاوت فرما رہے تھے سورۃ قمر کی کہ ان قریب یہ جماعت شکست کھائے گی اور یہ لوگ پیٹ پھیر کر بھاگیں گے۔ انی ممدکم بِأَلْفٍ من الملائکۃ مردفین، ایک دوسرے کے پیچھے یعنی پے در پہ آنے والے ہیں۔ سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بدر کے دن فرمایا، یہ جبریل آن پہنچے اپنے گھوڑے کا سر تھامے ہوئے اور وہ لڑائی کے ہتھیار زیب تن کیے ہوئے ہیں۔ سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک مسلمان ایک کافر کا تعاقب کر رہا تھا جو اس کے آگے تھا۔ اتنے میں اس نے کافر کے اوپر سے کوڑے کی آواز سنی اور سوار کو یہ کہتے ہوئے سنا کہ اے ہزوم آگے بڑھ۔ پھر اس نے یہ دیکھا کہ وہ مشرک چاروں شانے چت گر گیا ہے، اس کی ناک پر نشان تھا اور اس کا چہرہ پھٹ گیا تھا جیسے اس پر کوڑے برسائے گئے ہوں، حتیٰ کہ اس کا سارا جسم کوڑے کے زہر کی وجہ سے سبز ہو گیا۔ انصاری نے یہ واقعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بیان کیا تو آپ نے فرمایا تم سچ کہتے ہو، یہ تیسرے آسمان سے مدد تھی۔ فرمایا اور اللہ نے اسے نہیں بنایا مگر ایک خوشخبری اور تاکہ اس کے ساتھ تمہارے دل مطمئن ہو، اور مدد نہیں ہے مگر اللہ کے پاس، بے شک اللہ سب پر غالب کمال حکمت والا ہے۔ یعنی فرشتوں کا نزول تو صرف خوشخبری اور تمہارے دلوں کے اطمینان کے لیے تھا، ورنہ اصل مدد تو اللہ کی طرف سے تھی جو فرشتوں کے بغیر بھی تمہاری مدد کر سکتا تھا۔ تاہم اس سے یہ سمجھنا بھی صحیح نہیں کہ فرشتوں نے عملاً جنگ میں حصہ نہیں لیا۔ گزشتہ آیت کی تفسیر میں وارد ہونے والی احادیث سے معلوم ہوتا ہے کہ جنگ میں فرشتوں نے عملی حصہ لیا اور کئی کافروں کو انہوں نے تحقیق بھی کیا۔ یہ نہ سمجھو کہ تمہیں جو فتح نصیب ہوئی ان فرشتوں کی وجہ سے ہوئی ہے، جبکہ حقیقت میں مدد اللہ کی طرف سے ہے۔ وہ چاہتا تو فرشتوں کے بغیر ہی تمہیں فتح نصیب کر دیتا، مگر جہاد کو دین کا حصہ بنانے سے تمہارے ایمان کا امتحان مقصود ہے اور شہادت سے تمہارے درجے بلند کرنا اور کافروں کو تمہارے ہاتھ سے ذلیل کرنا ہے۔ پہلی امتوں میں سے جو امت اپنے پیغمبر کو جھٹلاتی اس پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے کسی نہ کسی طرح کا عذاب جو ہے وہ نازل ہو جاتا۔ پانی میں غرق کرنا، خوفناک چیخ، زلزلہ، پتھروں کی بارش، شکلیں مسخ کرنا اور وغیرہ وغیرہ۔ نوح علیہ السلام کو جھٹلانے والوں سے لے کر فرعون کے غرق ہونے تک یہی سلسلہ قائم رہا۔
آخر کار جب موسیٰ علیہ السلام پر تورات نازل ہوئی تو جہاد شروع ہوا اور اس کے بعد یہی طریقہ جاری رہا۔ اب اللہ تعالیٰ کے مسلمانوں کے ہاتھوں کفار کو عذاب دینا چاہتا ہے۔ سورۃ محمد میں فرمایا تو جب تم ان لوگوں سے ملو کہ جنہوں نے کفر کیا تو گردنیں مارنا ہے، یہاں تک کہ جب انہیں خوب قتل کر چکو تو ان کو مضبوط باندھ لو، پھر بعد میں یا تو احسان کرنا ہے یا فدیہ لے لینا ہے، یہاں تک کہ لڑائی اپنے ہتھیار رکھ دے۔ بات یہی ہے اگر اللہ چاہے تو ضرور ان سے انتقام لے لے، لیکن تاکہ تم میں سے بعض کو بعض کے ساتھ آزمائے، اور جو لوگ اللہ کے راستے میں قتل کر دیے گئے تو وہ ہرگز ان کے اعمال ضائع نہیں کرے گا، وہ ضرور انہیں راستہ دکھائے گا اور ان کا حال درست کر دے گا اور انہیں اس جنت میں داخل کرے گا جس کی اس نے انہیں پہچان کروا دی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔